الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آج میں ایک نئی ریسیپی لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آج میں آپ کو ایک نئی بریک فاسٹ ریسیپی سکھاؤں گا جس میں ایگ پاکٹ بنائیں گے اور بریڈ میں ہول کریں گے. آئیے ریسیپی کے اجزاء دیکھتے ہیں. مگر اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، سبسکرپشن بالکل فری ہے. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اپنے فیملی اور فرینڈ میں اسے شیئر کیجیے. چلیں دیکھتے ہیں کہ اس میں کون کون سے اجزاء ڈلیں گے اور یہ کس طرح بنتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیں جی، آج اس ریسیپی کے لیے جن چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے وہ درجہ ذیل ہیں. اس میں کالی مرچ کا استعمال کریں گے ہم جی، اس کے علاوہ نمک کا استعمال کریں گے. اس کے علاوہ دو بریڈ ہمیں چاہیے. بریڈ میں نے بڑی لی ہے، آپ چھوٹی بھی یوز کر سکتے ہیں. میں نے یہ بڑی جسے سینڈوچ بریڈ کہتے ہیں میں وہ یہ یوز کر رہا ہوں. اس کے علاوہ میں نے دو عدد انڈے لیے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح بنائیں گے. سب سے پہلے ہمیں جی یہ جو بریڈ ہے، بریڈ کو سینٹر سے ہم نے کاٹ لینا ہے، اس کے اندر ہول بنا لینا. تو ہول بنانے کے لیے یہ میں گلاس یوز کر رہا ہوں، آپ کٹر یوز کر سکتے ہیں یا کوئی بھی ایسی گول چیز جس سے آپ بریڈ کے اندر ہول ڈال سکیں تو وہ آپ استعمال کریں. تو یہ میں گلاس یوز کر رہا ہوں. گلاس کو اس کے سینٹر کے اندر اس طرح رکھ کے، رکھنے کے بعد اس کے اندر آپ نے اس طرح سوراخ کر دینا. یہ سوراخ ہو گیا اور یہ ہمارے پاس یہ بچ گیا. اس سے بڑا بھی آپ کر سکتے ہیں لیکن میں نے یہی سائز رکھا کیونکہ بریڈ آپ کی بچ ہے. اسی طرح میں اب دوسرا بریڈ لوں گا، دوسرے بریڈ کے اندر بھی میں اسی طرح سوراخ کر لوں گا سینٹر کے اندر. یہ دو ہمارے پاس سوراخ ہو گئے جی. یہ دیکھیں، اب میں اس بریڈ کو یوز کروں گا. میں نے ایک توا لے لیا، آپ نان سٹک فرائی پین لے لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو یہ میں نے توا لے لیا، توے کے اوپر میں نے ایک آدھا چمچ جو نا گھی کا ڈال لیا، آئل کا. آپ گھی، مکھن، بٹر کچھ بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کے اوپر اب میں اپنا سلائس رکھوں گا. آنچ میں نے نیچے سے ہلکی رکھی ہوئی، زیادہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے جی. اس کے اوپر اب ہم اپنا سلائس رکھیں گے. یہ میں نے سلائس رکھ دیا. ساتھ ہی انڈا ڈالنا ہے کیونکہ زیادہ ٹائم نہ لگے. یہ انڈا ساتھ ہی ڈالنا تاکہ آپ کا سلائس نیچے سے چل نہ جائے. اور اس کے سینٹر میں آپ نے اپنا یہ ایگ ڈال دینا. اب یہ پکتا رہے گا جی. آنچ بالکل میں نے نیچے سے ہلکی رکھی ہوئی ہے، آپ نے زیادہ تیز نہیں کرنی تاکہ آپ کا بریڈ نہ جلے اور ساتھ میں آپ کا انڈا بھی نہ جلے. نان سٹک برتن ہو تو زیادہ اچھا ہو جاتا ہے لیکن ابھی نان سٹک کافی لوگوں کے گھروں میں نہیں ہوتا. اس کے بعد اب یہ میں نے نمک لیا جی. نمک ہلکا سا اس کے اوپر سپرنکل کر دینا. اور اس کے علاوہ یہ کالی مرچ ہے، یہ کالی مرچ آپ نے اس کے اوپر اس طرح کر دینا. اب جو تو لائک کرتے ہیں زردی کو پکانا وہ تو اسے ٹرن کر دیں گے پکنے کے بعد، اور جو لوگ رکھنا چاہتے ہیں زردی اسی طرح، یعنی کہ جسے ہاف فرائی ہم کہتے ہیں، تو وہ آپ اسی طرح ہی آپ اسے اتار لیں گے. اب یہ دیکھیں، میں نے ہلکا سا اب اپنے بریڈ کو ادھر اس طرف کھسکایا یا ہلایا تو اس کے اوپر میں نے اب آئل گرم کی. اب ایک چمچ کی مدد سے یہ جو اس کی اس جگہ پر تھوڑا سا بھی کچا پان ہے اس کے اوپر ہم اپنا آئل ڈالیں گے. اب یہ دیکھیں، اب اسے میں نے دوبارہ اس کے اندر سینٹر میں کیا. اب یہ ہمارا جی پرفیکٹلی بن گیا. اب اسے میں ڈش آؤٹ کرنے لگا ہوں. نیچے سے آرام سے یہ اٹھایا جائے گا. یہ اٹھا لیا میں نے اور اب اسے میں نے یہاں پر ڈش آؤٹ کر دیا. یہ دیکھیں میں نے ادھر ڈش آؤٹ کر، یہ ہے جس نے ہاف فرائی کھانا ہے. اب میں دوسرا بناؤں گا وہ فل فرائی ہوگا. اب یہ پھر میں اس کے اوپر آئل ڈالنے لگا ہوں. یہ دیکھیں یہ آئل تین چمچ میں نے ڈال دیا جی. اس کے اوپر اب یہ میں اپنا سلائس رکھوں گا. آنچ پھر دھیمی ہے، سینٹر میں سے زیادہ نہیں میں نے رکھی. اب اس کے اوپر میں اپنا یہ انڈا میں نے توڑ لیا.
कि इसके सेंटर में मैंने अपना अंडा डाल दिया। अब इसके ऊपर फिर मैं अपना थोड़ा सा नमक वगैरह स्प्रिंकल कर लूँगा और साथ में ये मैं काली मिर्च लूँगा जी, काली मिर्च इसके ऊपर। ये हसबे ज़रूरत है दोनों चीज़ें, आप जितनी मर्जी डाल सकते हैं। अब ये मैं इसे मैं पलटूंगा इसके साथ और ये फुल फ्राई होगा, यानी कि इसकी जो जर्दी है जिन्होंने फुल फ्राई खानी है वो फुल फ्राई हो जाएगी, दोनों तरफ से ये पक जाएगा। एक आप ये देखें, मैं इसे आराम से ये नीचे से उठाया और इसको इस तरह मैंने पलट दिया, ये देखें इस तरह मैंने पलट दिया, ये नीचे से भी इसका क्रिस्पी सा पानी आया, कलर बड़ा ज़बरदस्त सा। अब यहाँ पर इसे मैं थोड़ी देर पकने दूंगा, जब ये पक जाएगा तो इसकी जर्दी फुल फ्राई होगी। ठीक है, ये देखें, ये कहीं भी नहीं लग रहा। बस ये है कि अगर आपका ये होगा नॉनस्टिक बर्तन तो उसके अंदर आपका घी जो है वो कम लगेगा, इस पर सिर्फ ये होता है आम पर घी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। ये देखेंगे पक गया। अब मैं थोड़ा सा इस साइड से भी इसे गोल्डन ब्राउन करूँगा, हल्का सा स्लाइस को, ताकि ये अच्छा लगे। अब ये बन गया, आँच मैंने बंद कर दिया नीचे से, अब मैंने इसे उतार लिया, अब इसे मैं डिश आउट करने लगा हूँ। देखें जी, अब ये हमारे दोनों किस्म के ब्रेड्स तैयार हो गए हैं। इसके अंदर मैंने हाफ फ्राई रखी है जो जर्दी है हमारी, इसमें फुल फ्राई है, और ये देखें पीछे से कितना क्रिस्पी और ज़बरदस्त इसका कलर आया। ये दोनों अब हमारे तैयार हैं, ये भी इसी तरह पीछे से क्रिस्पी है, लेकिन वो अगर मैं आपको दिखाऊँगा तो ये ऊपर से गिरने का डर है। अब ये देखें जी, दोनों बेहतरीन ज़बरदस्त बन गए हैं। मेरी उम्मीद करता हूँ कि आज की रेसिपी आपको हमारी पसंद आई होगी। अगर आज की रेसिपी आपको हमारी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली सर्कल में से शेयर कीजिएगा जी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहें। ले जी, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।